बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दोस्ती के साथ आपका दोस्त मेज़बान आरजे हैदर शेख आपके साथ तो जनाब क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? तबीयत मिजाज? अल्लाह का शुक्र जी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। उम्मीद करता हूँ जनाब के इंशाल्लाह तमाम सुनने वाले और स्पेशली देखने वाले ज़रूर बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो जनाब प्रोग्राम का जल्दी से आगाज़ इस खैर दुआ के साथ करते हैं जनाब के जहाँ रहें खुश रहें आबाद रहें, अपना और अपने चाहने वालों का ढेर सारा ख्याल रखें और हमें अपनी दुआओं में याद रखें। ऑल राइट जनाब, प्रोग्राम में शामिल होने के लिए आप कॉल कर सकते हैं 0315008824 और इसके साथ साथ मैसेज के जरिए भी प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। मैसेज के लिए अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR स्पेस दें अपना नाम और पैगाम हमारे साथ शेयर करें 8881 पर 88821 पर। और इसके साथ साथ आप फेसबुक के साथ भी पर भी जो हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। फेसबुक के लिए facebook.com/sinpoliceFM और facebook.com/RJ हैदर शेख पर भी आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं, बात कर सकते हैं और यहीं से आपके साथ बातों का सिलसिला भी जारी रखेंगे। प्रोग्राम में शामिल करते हैं आज की पहली कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं भाई? मैं ठीक ठाक, कैसे हैं बिन्यामीन भाई? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? बस आप लोग की दुआ है। आप मैं ठीक ठाक, अल्लाह कल तो आपको फोन लगा थक गया, आपको कॉल लगी नहीं। कल काफ़ी सारे लोगों ने मुझे प्रोग्राम के बाद भी आते रहे पैगामात कि भाई कल बहुत आपका जो है वो शो में कॉल करना था लेकिन बात नहीं हो सकी, बहुत देर लगा दी, कॉल नहीं उठाई। मैंने कहा भाई अब एक तो कल वो था, एक तो सेलिब्रेशन डे था और हर बंदे की कोशिश थी कि जी ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिले उसको वो कॉल कर सके। खैर कल के लिए माज़रत चाहते हैं। आज आप बताएं, आप खैरियत से हैं जनाब? की दुआ है। कल की बात पूछना था आपसे, बात करना तो आपकी बात तो करनी थी। जी बोलें। तो सारा दिन दिमाग खाएगा सारा दिन। ये तो जिससे कल बात हुई सब ने यही कहा है कि भाई बाजे से दिमाग का बाजा बज गया। दिमाग का बाजा बजा दिए बिल्कुल। अभी 2 बच्चों को मैंने यहाँ से बजाया बाजा बजाते हुए। अच्छा, अब ये तो हमने कल देखा छोटे बच्चे वो तो अपने मौज मस्ती में लगे थे, लेकिन कुछ बाशऊर नौजवान भी इन्हीं कामों में, इन्हीं हरकतों में जो है वो पाए गए। और आज चूंकि वो वीडियोस लोगों ने अपलोड की। जी बड़े बजा रहे हैं। बस ये अब यही तो बस अलमिया था कि अब कौन समझाए इनको कि भाईजान प्लीज कुछ तो ख्याल करें दूसरा। एक दिन की बच्चे की एंजॉय की मैंने। चलें, अल्लाह खैर करें। और आप सुनाएं, तबीयत कैसी है आपकी? जी आपकी दुआ है, मुझे ठीक ठाक हूँ। छोटा सा घर बार लेके बैठा हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ज़रूर जी ज़रूर, साथ रहिएगा प्रोग्राम में। जी चलें, बहुत शुक्रिया जनाब कॉल करने का। थैंक यू जी, ओके, अल्लाह हाफिज़। सेम टू यू जनाब। तो जनाब ये थे बिन्यामिन साहब। प्रोग्राम का आगाज़ हो चुका है। सबसे पहले आज का मैं मौजू आप लोगों के साथ शेयर करता चलूँ और बताते चलें आपको जनाब कि आज के मौजू एक गुफ्तगू जो हमारा है वो है ताल्लुकात ख़त्म करने की वजूहात क्या हैं। अक्सर व बेशतर हम अपने मफाद या मकसद के लिए कोई काम तो लेके चल रहे होते हैं, कोई रिलेशन तो निभा रहे होते हैं, लेकिन कुछ टाइम में हमें अंदाज़ा हो जाता है कि यार सामने वाला बंदा हमारे साथ किस हद तक मुखलिस है, किस तरह से वो हमें ट्रीट कर रहा है। लेकिन कुछ टाइम ऐसा होता है जब हालात आपके मुवाफिक नहीं आते तो फिर या कहीं आपको अपनी बात की वैल्यू समझ में नहीं आती तो आप कहते हैं कि यार चलो एक कदम पीछे हो जाते हैं। हम थोड़ा सी टाइम में ये देख लेते हैं कि शायद मैं अगर अपना रिस्पॉन्ड नहीं करता तो ये सामने वाला शख्स को मेरी जो है वो इम्पोर्टेंस किस हद तक महसूस होती है। तो कहीं जाके आपका रिलेशन जब ख़त्म हो जाता है या आप पीछे हट जाते हैं तो फिर आपका रवैये किस वजह से आपको लगता है कि जी सबसे पहले कौन सा ऐसा अंसर है जो सामने आता है कि लहजा आपको बदला लगता है या रवैये में तब्दीली कि जी अब तो एटीट्यूड थोड़ा चेंज हो गया, अब तो लहजा ज़रा सख्त हो गया। किस हवाले से ज़्यादा महसूस होता है कि यार मेरा ठीक है अब रिलेशन ख़त्म हो गया लेकिन मैं इसके आप सलाम दुआ के लिए भी रह गया हूँ या सलाम दुआ भी नहीं करूँगा क्या मैं? तो बहुत सारी चीज़ होती हैं जहाँ पर आपको महसूस होता है कि यार इस बंदे का लहजा
ऐसा हो गया, अब इस बंदे का रवैया ऐसा हो गया कि अब इससे दिल नहीं चाहता कि मज़ीद कंटिन्यू करें। तो जनाब आप भी प्रोग्राम में कॉल करके शामिल हो सकते हैं हमारे साथ 0315000824 पर, और इसके साथ साथ यहाँ पर एक ट्रैफिक की सूरत हाल से भी आप लोगों को आगाह करें, और फिर फ़ौरन ही आकर मैं आप लोगों की मैसेज भी शामिल करता हूँ और लाइव कॉल्स को भी इधर कंटिन्यू करते हैं। इस वक्त ट्रैफिक रहनुमा 1915 की इतला के मुताबिक कोरंगी नंबर 2 पर एक इमाम बारगाह ज़ैनबिया में मजलिस अज़ा बर्पा की जा रही है, जिसकी वजह से ट्रैफिक को कोरंगी नंबर 2.5 से नासिर जम की तरफ डाइवर्ट किया जा रहा है। इसके साथ साथ लिंक रोड टूल टैक्स कांटा के पास दोनों तरफ से जो है ट्रैफिक को फ़िलहाल बंद किया हुआ है। आमदरफ्त यहाँ पे मुअत्तल है और टूल टैक्स और कांटा के ख़िलाफ़ ड्राइवर हज़रात का एहतजाज भी जारी है, और हैवी ट्रैफिक को जो है लाइन अप भी किया जा रहा है। ये डिस्ट्रिक्ट मलीर का एरिया है जहाँ पर इस वक्त ये ट्रैफिक की सूरत हाल है। मज़ीद ट्रैफिक की सूरत हाल से भी आपको आगाह रखेंगे, और सुनते रहिए FM 88.6, और जो डाइवर्जेंस बताई जा रही हैं इनको फॉलो करते हुए आप अपना कीमती वक्त बचाते हुए अपनी मंजिल की तरफ बढ़ सकते हैं। तो शामिल करते हैं जी कॉल। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन कैसे हैं? मेरी सेकंड कॉल है, कौन हो सकता हूँ? सेकंड कॉल से मुराद सकलैन साहब जिन्होंने कल कॉल की थी। हाँ जी, कैसे हैं? इंशाअल्लाह अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं खैरियत से हैं? हाँ जी बिल्कुल ठीक ठाक, खैर खैरियत से। आप सुनाएं, कैसा दिन गुजरा आज आपका? अल्हम्दुलिल्लाह वही हस्बे दस्तूर और रिवायत, नया दिन नया चैलेंज। बिल्कुल नया प्रोग्राम, नए क्वेश्चन। बिल्कुल बिल्कुल चैलेंज से भरपूर ज़िंदगी है, और रोज़ाना ही कोई ना कोई नई फरमाइश आ जाती है। आप सुनाएं, आप खैरियत से ठीक ठाक हैं? बिल्कुल खैरियत से। बस अभी मैंने आपका टॉपिक सुना कि ताल्लुकात जो हम खत्म करते हैं, बेसिकली हम लोग अपनी गलतियों के बेहतरीन वकील और दूसरों की गलतियों के बेहतरीन जज होते हैं। बस मेरे ख्याल में तो ये मेन रीजन होती है ताल्लुकात खत्म होने की। तो सबसे पहला क्या बदलता है? हमारा लहजा बदल जाता है, हमारा रवैया बदल जाता है? हमारा लहजा भी रवैया भी, कई मरतबा लहजा और कई मरतबा रवैया। लेकिन वो ये ना, मुझे किसी ने बताया बात, मैं जब अपना ग्रेजुएशन कर रहा था तो सर ने कहते था हम अपनी गलतियों के बेहतरीन वकील और दूसरों की गलतियों की बेहतरीन जज बनते हैं, जिस वजह से हमारे दरमियान डिस्टेंस क्रिएट हो जाता है। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत खूब। और एक और बात बताऊं आपको? जी जनाब बताइए। I lost my eyesight during my studies. मेरी आंखें चली गई थी during studies, and still I completed my bachelor's from Punjab University, then I completed my master's in English from London University. वेरी गुड। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह भी वो रिस्टोर हुई, वो बिनाई आई दोबारा आपकी? फिर कोई ट्रीटमेंट नहीं, ये रेटिनल सेगमेंट हो गया, ये ना रेटिनल सेगमेंट हो गया डिजीज है। अच्छा, जो आंखों का पर्दा होता है ना, जी जी, आंखों के पर्दे में ये इशू होता है कि वो ट्रांसप्लांट नहीं हो सकता। लाइक जैसे हमारे लिवर ट्रांसप्लांट हो जाता है आजकल, हार्ट हो जाता है, लेकिन वो जो रेटिना होता है ना आंखों का, वो भी ट्रांसप्लांट नहीं हो सकता। दैट्स व्हाई वो, क्योंकि मेरा लेंस वो जो पर्दा है ना, वो इसका पिक्चर बड़ी यानी धुंधली से देखता है। दैट्स व्हाई वो फिर माइंड को जो इमेज जाता है वो बिल्कुल डार्क सा जाता है। तो दैट्स व्हाई काफी वक्त के साथ साथ कमजोर होती गई। चलें, अल्लाह आपके लिए आसानी करे, और मेरी स्ट्रेंज की मैं खुद ही बड़ा हैरान हुआ। और चलें कोई बात नहीं, अगर कहीं कमी है तो वो खुदा की ज़ात जो है वो बहुत गफूर रहीम है। वो कहते हैं सही राहें आसान हो। वो कहते हैं छोटे छोटे शहरों में बड़ी बड़ी बातें होती रहती हैं। हाँ जी, वाह सकलैन साहब, दिल जीत लिया आपने तो। अच्छा यार, वो हैदर में ना थोड़ा सा दूर था आपसे ना, मेरा दिल था कि मैं कराची में कुछ ऐसा शो करूं जब तक यहाँ पे हूँ। जी जी, मैं आपका बहुत अच्छा है, मैं किसी को सुनता हूँ ज्यादातर ना। बहुत शुक्रिया जनाब। तो वो मेरा ख्याल था कि मैं जरा कांटेक्ट मेरा करूंगा, लेकिन पता है क्या, एक तो ये है कि अगर मैं सिटी में होता ना तो फिर तो जरूर ज्वाइन करता, लेकिन अभी ये मैं हूँ जिसे क्या नाम है, गुलशन ज़िया, ये नॉर्दर्न बाईपास के पास है। अच्छा अच्छा, तो वरना मेरा दिल था कि यार ज्वाइन करके थोड़ा सा हमें जो है यहाँ पर सुन सकते हैं, और हमारी नशियात आती हैं, और मैं प्रोग्राम भी हफ्ते में 3 दिन करता हूँ, पीर मंगल और बुध, रात 10 से लेकर 11 बजे तक, आपकी कन्वीनियंस के लिए, सहूलत के लिए। जब आपको मौका मिले आप चाहें तो यूट्यूब पे भी हमें सुन सकते हैं, फेसबुक के ऊपर भी हमारी रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल होती हैं। जब आपका दिल चाहे हमें सुन सकते हैं, कोई कमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, हर तरह से हम अवेलेबल हैं जनाब। ये आज वाला प्रोग्राम ना आप YouTube पे जल्दी अपलोड कर दीजिएगा। जी ज़रूर, सुबह ही जो है ये मेरे अपना जो मेरा
کیا کہتے ہیں جو یوٹیوب کا چینل ہے اس کے اوپر آپ کو مل جائے گا, اور یوٹیوب پہ بھی RJ حیدر شیخ کے نام سے آپ سرچ کریں گے تو آپ کے پاس وہاں پر بھی آ جائے گا, تو آپ وہاں پہ بھی پروگرام دیکھ سکتے ہیں. اگر بھی یہ نا جمال باہو, سید فیض, سلطان باہو, سید علی, یہ میرے بھانجیا, میں کراچی میں ان کے پاس آیا ہوں تو ان کو میرے سے سلام, یہ بچے سن رہے ہیں. وعلیکم السلام. جمال صاحب کو پیغام میری طرف سے دے دیجیے گا کہ انہوں نے جو کل کامنٹ کیا تھا میں نے اس کا جواب دے دیا, اور امید کرتا ہوں کہ انہوں نے وہ پڑھ بھی لیا ہوگا. چلیں جی, بہت بہت شکریہ جی, سب کو سلام دعا دیجیے گا. انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے جناب, رابطہ رہے گا. تھینک یو, اللہ حافظ, فی امان اللہ. تو جناب یہ تھے ثقلین شاہ صاحب ہمارے ساتھ شہر کراچی سے, اور غلام قاسم متیلا کے طرف سے بھی میسیج آ چکا ہے. غلام صاحب کہتے ہیں, غلام قاسم صاحب متیلا, چاہ فقیر والا, پہاڑ پور ضلع لیا سے میسیج کیا. جناب بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اور اس کے ساتھ ساتھ محمد علی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, پروگرام میں ساتھ ہیں. کل پروگرام کے بالکل آخری لمحے کے اندر جو ہے مس نور آپ کا میسیج آیا, میں نے ضرور پڑھ لیا, لیکن اس وقت میں آن ایئر نہیں تھا تو میں اس وقت آپ کا پروگرام میں میسیج شامل نہیں کر سکا, لیکن مجھے بالکل یاد تھا تو میں نے کہا آج کے پروگرام میں ضرور اس کا ذکر کرتے ہیں, شامل کرتے ہیں. جی کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں جناب, خیریت سے؟ نصیر صاحب ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ میرے بھائی, آپ کی دعائیں میرے ساتھ ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی جناب. اور جہاں بھائیوں کی دعائیں ساتھ ہو تو ہمیں کیا ہوگا میرے بھائی. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ آپ نے ہمیں اپنی محبت کے جال میں پھنسا دیا ہے. اللہ اکبر. ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ آپ جیسے بھائیوں کی محبت ساتھ ہے ہمارے. واہ جی واہ, بہت خوب جناب, بہت خوب. آپ کا حسن سماعت ہے یہ, اور آپ کا پسند کرتے ہیں, آپ کا ذوق ہے. جی بہت بہت شکریہ. اور فرماتے ہیں کہ ایسے دوست ہمارے جنت میں بھی کام آئیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. ہم جنت میں بھی ایک دوسرے کو تلاش کرتے پھریں گے کہ حیدر شیخ کہاں ہے. وہاں پہ بھی آپ ریڈیو سن لیجیے گا. جی, تو آپ مجھے ڈھونڈیں گے, میں آپ کو ڈھونڈوں گا, اور یہ محبت کا تقاضا ہے یہ. انشاءاللہ, اللہ خیر کرے, ملاقات ضرور ہوگی جناب. انشاءاللہ انشاءاللہ. میں بھی دعا کرتا ہوں. دیکھیں میری آپ کی ملاقات جو ہے نا عالم ارواح میں تو ہو چکی ہے. بالکل ہوئی ہوگی جناب. اور ہمارے پیدائش سے پہلے عالم ارواح میں میری اور آپ کی ملاقات ہو چکی ہے, اور اب ہم یہاں پر ایک دوسرے سے ہم کلام ہو رہے ہیں. تو دعا یہ کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہمیں جنت میں بھی ایسے اکٹھا فرما لے. الہ آمین, الہ آمین, الہ آمین. اچھا جناب, مجھے آپ چیز یہ بتائیں نصیر صاحب کہ ہم اکثر کسی سے بھی کوئی تعلق ہمارا ہوتا ہے, اور کچھ ٹائم ایسا آتا ہے کہ اس تعلق کے درمیان کوئی اختلاف کی وجہ سے جو ہم اس سے اپنی راہیں جدا کر لیتے ہیں. سب سے پہلا آپ کے عنصر ایسا کیا آتا ہے کہ جی ہمارا رویہ بدل جاتا ہے, یا ہمارا لہجے کے اندر وہ سختی آ جاتی ہے جو سامنے والا برداشت نہیں کرتا, یا ہمیں اس کا رویہ ہمیں پسند نہیں آتا؟ کیا کہیں گے جناب؟ میرے بھائی ایسے وقت میں جو ہے نا ہم شوقیہ فنکار بن جاتے ہیں. اچھا, شوقیہ فنکار بن جاتے ہیں, ایکٹنگ کرتے ہیں ہم, یہ دیکھتے ہوئے جانتے ہوئے بھی کہ بھائی میں غلطی پہ ہوں, لیکن میں جج بننے کی کوشش کرتا ہوں کہ میں جج ہوں. ٹھیک. تو اس لیے دوسرے کی غلطی کو میں تسلیم ہی نہیں کرتا, کیونکہ میں خود پنے خاں بنا ہوتا ہوں. اگر میں تھوڑا سا عاجزی انکساری سے کام لے لوں, جی جی, اللہ کی رضا کو سامنے رکھوں, اور دوسروں کے آگے میں جھک جاؤں, وہ فرماتے ہیں نا کہ جو جھکتا ہے اللہ کی رضا کے لیے اللہ اس کو اٹھاتے ہیں. بالکل بالکل ایسے ہی ہے, ہمیں اپنی اللہ اس کو اٹھاتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ صبر ایک ایسی سواری ہے کہ کسی کو گرنے نہیں دیتی. بالکل, نہ کسی کے قدموں میں گرنے دیتی ہے, نہ کسی کے نظروں میں گرنے دیتی ہے. بہت خوب, بہت خوب جناب, زبردست. اللہ تعالیٰ اس کو اٹھاتے ہیں جو اللہ کی رضا کے لیے گر جاتا ہے. بہت خوب جناب, بہت ہی خوب. اگر میں نے کوئی غلطی کر لی ہے, اگر غلطی آپ نے کی ہے, چلو میں نے نہیں کی, آپ نے کر لی, تو مجھے چاہیے کہ میں آگے بڑھ کے معافی مانگ لوں آپ سے. بہت خوب. جب میں معافی مانگوں گا تو اللہ خوش ہوتے ہیں اور اللہ اس کو پسند فرماتے ہیں. بالکل ایسے ہی, اور یہ وہی بات آتی ہے کہ جب تک اس چیز کا بھی احساس آپ کے اندر تب ہوگا جب آپ ایک محتسب ہوں, کیا مطلب آپ خود سے احتساب کر رہے ہیں اپنا
باپ احتساب کو آپ کے اندر خود آٹومیٹکلی چیزیں آئیں گی کیا اور اللہ خوش ہوتے ہیں اس بندے سے جو معافی پہ پہل کرتا ہے. صحیح صحیح. جو معافی میں پہل کرتا ہے اللہ اس بندے سے خوش ہوتے ہیں اور آسمانوں پہ چراغاں ہوتا ہے کہ اس بندے نے اللہ سے دوستی کر لی ہے. زبردست جناب زبردست. اللہ کی رضا کے لیے یہ جھک گیا ہے, اس نے معافی مانگ لی ہے. میں خدا کی قسم روزانہ مسجد میں جب جاتا ہوں تو پہلے تو وہ استغفار کرتا ہوں, اللہ سے معافی مانگتا ہوں اپنے گناہوں کی. بہت خوب بہت خوب. جب میں معافی مانگتا ہوں تو اللہ خوش ہوتے ہیں, میرے لیے اللہ تعالیٰ راستے کھولتے ہیں. واہ جی واہ سبحان اللہ. چلیں جی بہت مزہ آیا, بہت اچھا لگا آپ کی بات جس نے آج ہمارا پھر دوبارہ سے دل جیت لیا. صبر یہ صرف آپ چاہیے. بالکل بالکل, یہ صرف آپ کی محبت ہے, آپ نے اپنی محبت کے جال میں ہمیں پھنسا دیا ہے. واہ جی واہ, بہت شکریہ جناب, بہت شکریہ. جزاک اللہ احسن الجزا خیر الجزا. تمام سننے والوں کو میرے طرف سے السلام علیکم. وعلیکم السلام وعلیکم السلام. آل رائٹ جناب, یہ تھے ہمارے ساتھ نصیر الدین صاحب اور مریر سے کال کرتے ہیں. بہت اچھی بات. اور اس سے پہلے جو ثقلین صاحب سے بات ہو رہی تھی بڑی اچھی انہوں نے عمدہ بات کہی کہ ہم اپنی غلطیوں کے بہترین وکیل جبکہ دوسروں کی غلطیوں کے جو ہیں وہ بہترین جج ہوتے ہیں. اصل میں بات ہم محسوس کرتے ہیں نا کہ جی ہمیں صرف اپنی چیز جو ہے وہ بہت اچھی لگتی ہے, دوسرے کی چیز میں ہمیں خامیاں نظر آتی ہیں. جیسے کہا جاتا ہے نا کہ عام فہم کہ ہم سامنے والے پہ جب ایک انگلی اٹھاتے ہیں تو 3 انگلیاں ہماری طرف ہوتی ہیں, ہمارا اس طرف دھیان نہیں جاتا بلکہ ہماری اس ایک انگلی جو ہم اس کی طرف اٹھاتے ہیں فنگر ریز کرتے ہیں وہ ہمیں بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوتی ہے, ہم اس کو سمجھتے ہیں. لیکن ہم جب اپنی غلطیوں کی طرف اپنی چیزوں کی طرف توجہ دیتے ہیں تو پھر ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ یار ایک عام فہم کہا جاتا ہے نا کہ کسی کو کہنے سے پہلے خود کو بھی ذرا جانچ لو کہ واقعاً آپ جو کہہ رہے ہو وہ صحیح ہے یا غلط ہے. اور ہم کہتے ہیں نا ہم اپنے گریبان میں تو پہلے جھانک لیں کہ ہمارے اندر کتنی اچھائیاں ہیں, ہم دوسرے کی برائیاں گرنے کو چل پڑیں. سر جی کال شامل کرتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون صاحب بات کریں؟ محمد بلوچ کراچی کے پاکستان. جی بلوچ صاحب خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ الحمدللہ سر. آج ہم بات کر رہے ہیں کہ جب آپ کا کسی کے ساتھ بھی تعلق ختم ہو جاتا ہے, کوئی ریلیشن آپ کا ختم ہو جاتا ہے, کوئی دوستی میں کوئی ایسی بات کی وجہ سے اختلاف آ جاتا ہے تو سب سے پہلے آپ کا رویہ بدل جاتا ہے یا آپ کا لہجہ اس حد تک سخت ہو جاتا ہے کہ جی بات ساری ختم ہو جاتی ہے؟ کیا سمجھتے ہیں آپ اس بارے میں؟ سب سے پہلے ماشاء اللہ آپ کے ٹاپک کو میں ماشاء اللہ آپ نے جواب میں آتا ہوں اتنا ٹائم رہتے ہو. دیکھیے سر کی مثال تو ارے میرا آپ کا ٹوٹو میلا ہو جائے, صحیح ہے, آپ میرا آپ کا پتہ ہو جائے, یہ بات لگا کرے جی جی. تو یہ کہے گا کہ مقصد یہ کہ میرا اپنا پتہ ہوگا ٹوٹی میلا ہو گئی تو یعنی آپ اپنا غصہ کسی اور پوٹا ہو جائے, میرے پوٹا تو کسی اور یہ شاید تو غصہ پی جاؤ, اس سے یہ ہوگا تعلقات بھی بنے گا اور جو غصہ ہو وہ بھی ختم ہو جائے گا اور اس سے اللہ بھی راضی ہو جائے گا. اللہ کے جائے جو بولے تم مجھ سے جوڑو, جو تمہیں ہٹا دے تو تم مجھ سے کھلا دے تو جو تمہیں محروم سے تم مجھے ہٹا دو. صحیح. اور بتائیں نہیں آپ اپنی بات مکمل کریں, میں پھر آگے بات کو اس کی کنٹینیو کرتا ہوں. آپ بات کریں. جناب آپ کوئی گانا سننا چاہ رہے ہیں؟ جی جی آپ بتا دیں, میں انشاءاللہ 11 سے 12 کے درمیان میں اس کو ضرور شامل کروا لیتا ہوں ٹرانسمیشن میں, کوئی مسئلہ نہیں جناب. آپ بتائیے. دوبارہ بتائیں. آنسو اچھا دل کے آنسو ارمانوں میں بہہ گئے. چلیں ٹھیک ہے, میں ضرور شامل کروں. آپ بتائیں.
اچھا جی چلیں ٹھیک ہے جی, آپ بس کال منقطع کریں تو میں پھر آپ تفصیلاً اس حوالے سے آپ کی بات کرتا ہوں. آپ کا بہت بہت شکریہ بلوچ صاحب کال کرنے کا, تھینک یو سو مچ. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے, خرم رکھے. تو جناب ذرا باتوں کو ہم تھوڑا سا اور آگے لے کے چلتے ہیں. جو آج کا موضوع ہم نے رکھا اور اس میں سب سے پہلے اس چیز کو جاننے کی کوشش کی کہ بڑی اچھی بات ابھی کہی کہ جی ہم اپنی غلطیوں کو بھی تسلیم کریں. اصل میں جب آپ اپنے اندر عاجزی پیدا کرتے ہیں تو پھر آپ کو پھر بہت ساری چیزوں کے جو حقائق ہیں نا وہ آپ کے سامنے خود سے آشکار ہونا شروع ہو جاتے ہیں. کچھ لوگوں کے بارے میں آپ سنتے ہیں کہ یار اس شخص سے کوئی بھی بات کرو نا, یہ بہت بابصیرت شخصیت ہے اور یہ فوراً سے بھانپ لیتا ہے, حالات کو سمجھ لیتا ہے. اور کہا جاتا ہے کہ جی مومن کو بابصیرت ہونا چاہیے, انسان کو بھی دیکھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے کہ اس کے ارد گرد ماحول کیسا ہے, اس کے دوست احباب یا وہ عزیز و اقربا وہ لوگ کیسے ہیں جس کے ساتھ اس کا تعلق واسطہ ہے, میل جول ہے. ہم اگر ان چیزوں کو سمجھ لیں تو ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہم جہاں اپنی بات یا اپنے الفاظ جہاں اسپینڈ کر رہے ہیں اس کا ہمیں کیا ریٹرن ملے گا, کیا وہ کسی کے مفاد کے لیے بہتر ہیں یا ہماری ذاتی مفاد کے لیے بہتر ہیں. ذرا اس پہ بات کرتے ہیں جی, کال شامل کر جی. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون سا بات کریں؟ جی علی گل جمالی بات کر رہا ہوں کراچی سے. اللہ کا شکر, جمالی صاحب خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی جی الحمدللہ, آپ سنائیں ٹھیک ہو, طبیعت صحیح ہے؟ اللہ کا بڑا شکر جناب, الحمدللہ الحمدللہ. ماشاءاللہ یہ ٹاپک تو آپ نے بہت اچھا رکھا ہے, لیکن یہ ہے کہ دیکھیں باتیں تو آپ اچھی اچھی کرتے ہو لیکن بس لوگ عمل نہیں کرتے نا, مسئلہ یہ. سر دیکھیں کہا جاتا ہے نا کہ ہے مجھے حکم اعظم, میں اگر اپنی ذمہ داری کو نہیں پورا کروں گا یا اپنی طرف سے میں صرف سوچتے رہوں گا کہ جی مجھے معاشرے کی بہتری کے لیے کوئی اقدام اٹھانا ہے تو میں تبھی اس پر عمل پیرا ہوں گا جب میں اس پہ خود بھی بات کروں. میں اگر ایک چیز کو ہائی لائٹ ہی نہ کروں, بات ہی نہ کروں تو وہ تو پھر وہیں کی وہیں چیز وہ پریشانی ہماری وہیں رک جائے. جی جی ٹاپک آپ نے جو رکھا ہے نا, دیکھیں بولتے ہیں کہ جیسی نیت ویسی مراد. بے شک ایسے ہی ہے, بات ہی ختم ہوگی نا. اگر آپ کی نیت صاف ہوگی کسی کے لیے, اگر آپ کا دل صاف ہوگا تو سمجھو کہ آپ آگے بھی کامیاب ہوں گے. بالکل بالکل ایسے ہی ہے. اگر آپ کے دل میں کچھ اور ہے تو آپ کی نیت میں کچھ اور ہے تو وہ تو پھر کہانی بنے گی نہیں. صحیح بات ہے. تو اس وجہ سے اور اگر بھائی سب سے اللہ کا شکر ہے جناب, الحمدللہ. آپ کا بہت بہت شکریہ جناب, کال کی آپ نے. اچھی ہے نا؟ ہاں جی اللہ کا بڑا شکر ہے, الحمدللہ. نہیں آ رہے پرانے کالر نہیں آ رہے, جواد صاحب بھی نہیں آ رہا, جواد صاحب تو بہت ٹائم ہو گیا, میں تو خود انتظار کرتا ہوں کہ نہ جانے کس دن کی کال بجے. آپ کے پاس نمبر بھی تھا جواد صاحب؟ بہت پہلے کی بات ہے جب وہ رابطہ تھا, لیکن اب تو کوئی ایسا رابطہ نہیں کہ جہاں ہم بھی ان سے رابطہ کر سکیں. ہاں آپ کا بہت بہت شکریہ جناب جمالی صاحب. مجھے بریک ذرا شامل کرنی ہے, پھر انشاءاللہ ضرور آپ کے ساتھ بات کرتے ہیں. بہت شکریہ جناب, تھینک یو, اللہ حافظ, فی امان اللہ. تو جناب یہ تھے ہمارے ساتھ علی گل جمالی صاحب بلدیہ ٹاؤن کراچی سے, اور بس پروگرام میں شامل کرنے جا رہے ہیں. ایک بریک چھوٹا سا, پھر جلدی سے واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. اور بھی اختلافات, لہجہ, رویہ کیا بدل جاتا ہے اس حوالے سے ضرور بات کریں گے. پروگرام میں ساتھ رہیے, سنتے رہیے FM 88.6.